بسم اللہ الرحمن الرحیم و علی رسوله القدیم حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ ایک صحابی رسول جو ایمان لانے کے بعد کسی ادنا ترین گناہ کے بھی مرتکب نہ ہوئے ان نفی والحلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے اندر دو ایسی خصلتیں ہیں جو خدا اور اس کے رسول کو نہایت پسندیدہ ہیں ایک خودداری اور دوسری بردباری ہے انسان فطری طور پر خیر و شر کا سرچشمہ ہے جو لوگ دور جاہلیت میں بہتر ہوتے ہیں ان لوگوں میں اسلام لانے کے بعد اور زیادہ خیر و صلاح کا عنصر غالب ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل و قدر صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں رخ ہمارے سامنے ہیں ایک رخ جاہلیت کے ہاتھوں نے بنایا ہے اور دوسرا رخ اسلام کی مرہون منت ہے وہ صحابی حضرت زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ ہے زمانے جاہلیت میں لوگ انہیں اسی نام سے پکارتے تھے اور اسلام لانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں زید الخیر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے یاد فرمایا آپ کے دور جاہلیت کا ایک انوکھا واقعہ عربی ادب کی کتابوں میں ان کی پہلی زندگی کے متعلق جو حالات نقل کیے گئے ہیں وہ بھی پڑھ لیجئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اسلام لانے کے بعد بھی اور اسلام لانے سے پہلے بھی یہ شریف النفس لوگوں میں سے تھے ان کا واقعہ امام شیبانی رحمہ اللہ تعالی نے قبیلہ بن و عامر کے ایک بزرگ کی زبان ان الفاظ میں نقل کیا ہے ایک سال ہمارے علاقے میں بارش نہ ہونے کی وجہ سے زبردست حد اور خشک سالی نے ایسی قیامت برپا کی کہ کھیت اور باغ سوکھنے اور جانور ہلاک ہونے لگے حالات کی سختی سے تنگ آ کر ہمارے قبیلے کا ایک شخص اپنے اہل و عیال کو لے کر ہیرا چلا گیا عراق کا ایک شہر جو نجف اور کوفہ کے درمیان واقع ہے اور انہیں وہاں چھوڑ کر ان سے رخصت ہوتے ہوئے بولا جب تک میں تمہارے پاس لوٹ کر نہ آ جاؤں تم لوگ یہیں میرا انتظار کرنا پھر اس نے قسم کھائی کہ میں ان کے پاس آؤں گا تو مال و دولت کے ساتھ ورنہ اسی کوشش میں اپنی جان دے دوں گا پھر اس نے کچھ کھانے پینے کی اشیاء اپنے ساتھ لی اور پیدل ہی چل پڑا وہ دن بھر چلتا رہا جب رات ہوئی تو اس نے دیکھا کہ سامنے ایک خیمہ نصب ہے اور اس کے قریب ہی گھوڑا بندہ ہوا ہے اسے دیکھ کر اس نے اپنے دل میں کہا یہ پہلا مال غنیمت ہے جو میرے ہاتھ لگا ہے اس کو لے کر بیوی بچوں کے پاس چلا جاؤں گا پھر وہ بچھڑے یعنی گائے کے بچے کے پاس پہنچا اور اس کی رسی کھول لی اور ابھی اس پر سوار ہونے کا ارادہ ہی کر رہا تھا کہ اس کے کانوں میں آواز آئی خلی عان ہوا غنم نفس فتح ہوا اسے چھوڑ دو اور جان کی خیر چاہو تو فوراً یہاں سے چلے جاؤ تو اس نے اس کو چھوڑ دیا اور چلا گیا وہ بچڑے کو چھوڑ کر آگے چل پڑا اور سات روز تک چلتا رہا چلتے چلتے وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں اونٹوں کا ایک باڑا تھا باڑے کے قریب ہی کھالوں سے بنا ہوا ایک اچھا اور بہت بڑا خیمہ اور اس کے اندر چمڑے کا ایک چھوٹا سا گول خیمہ تھا یہ چیز اپنے مالک کے مالدار اور خوشحال ہونے کا پتہ دے رہی تھی اس نے اپنے جی میں کہا لیاب لہذا لحاظ من موراح ابل ولاب الدہ لحاظ اور اہل اس باڑے میں اونٹ بھی ہوں گے اور اس خیمے میں رہنے والے کوئی نہ کوئی آدمی بھی ہوں گے اگرچہ اس وقت خالی نظر آتا ہے پھر اس نے خیمے کے اندرونی ماحول پر ایک نظر ڈالی سورج اب غروب ہو رہا تھا اور مغرب ہونے کا وقت قریب تھا تو اس نے خیمے کے درمیان میں ایک نہایت ضعیف العمر بوڑھے شخص کو دیکھا وہ اس کے جا وہ اس کے پیچھے جا کر بیٹھ گیا مگر بوڑھے شخص کو اس کا بالکل علم نہیں ہوا چند لمحوں کے بعد سورج غروب ہو گیا اور اسے سامنے سے آتا ہوا ایک سوار نظر آیا جو انتہائی خوبصورت اور لمبے چوڑے خط کا مالک تھا وہ ایک خوبصورت گھوڑے پر سوار چلا آ رہا تھا اور دو غلام اس کی دونوں جانب پیدل چل رہے تھے باڑے میں پہنچ کر سب سے پہلے بڑا اونٹ بیٹھا پھر باقی اونٹ بھی اس کے ارد گرد بیٹھ گئے یہی شخص زید الخیل تھے انہوں نے سواری سے اترتے ہی ایک موٹی سی اونٹنی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے غلام کو حکم دیا اس اونٹنی کو دوہو اور شیخ کو پلاؤ غلام نے فوراً حکم کی تعمیل کی اونٹنی کا اونٹنی کو دوہا اور دودھ سے بھرا ہوا برتن بوڑھے کے آگے رکھ کر خیمے سے باہر نکل گیا بوڑھے نے اس میں سے ایک دو گھونٹ دودھ پی کر برتن نیچے رکھ دیا وہ آدمی کہتا ہے کہ میں آہستہ آہستہ سے اس کی طرف کھسک کر گیا برتن اٹھایا اور اسے منہ سے لگا کر خالی کر دیا اور پھر واپس زمین پر رکھ دیا غلام نے آ کر برتن اٹھایا اور باہر چلا گیا اور اپنے مالک سے بولا آقا شیخ نے پورا دودھ پی لیا سوار زید الخیل یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور دوسری اونٹنی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اسے بھی دوہو اور شیخ کو پیش کرو غلام ان کا حکم بجا لایا اور دودھ سے بھرا ہوا بھرا ہوا برتن بوڑھے کے آگے رکھ دیا بوڑھے نے اس میں سے صرف ایک گھونٹ پیا اور برتن نیچے رکھ دیا میں نے اسے اٹھا کر اس میں سے آدھا دودھ پیا اور باقی دودھ اس خیال سے بچا دیا کہ کہیں سوار کے دل میں کوئی شبہ نہ پیدا ہو جائے پھر سوار نے دوسرے غلام کو ایک بکری ذبح کرنے کا حکم دیا اس نے حکم کے مطابق بکری کو ذبح کر دیا تو سوار اٹھ کر اس کے پاس آئے اور بوڑھے کے لیے اس میں سے کچھ گوشت بھونا اور اسے اپنے ہاتھ سے کھلایا جب بوڑھے شخص کا پیٹ بھر گیا تو اس سے بچا ہوا گوشت سوار زید الخیل نے اور ان کے دونوں غلاموں نے کھایا پھر وہ سب اپنے اپنے بستروں کے پاس چلے گئے اور تھوڑی ہی دیر بعد گہری نیند میں ڈوب کر خراٹے لینے لگے اب میں چپکے سے اٹھ کر بڑے اونٹ کے پاس پہنچا اور اس کی رسی کھول کر اس پر سوار ہو کر ایڈی لگائی تو اونٹ تیزی سے چل پڑا دوسرے اونٹ بھی اس کے پیچھے لگ گئے میں رات بھر چلتا رہا صبح کا اجالہ پھیلنے لگا تو میں نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائی مگر کوئی شخص میرا پیچھا کرتا ہوا نظر نہیں آیا میں نے اونٹ کی رفتار اور تیز کر دی اور برابر چلتا رہا یہاں تک کہ سورج کافی بلند ہو گیا میں نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا تو دور فاصلے پر کوئی چیز نظر آئی جیسے کوئی گد یا کوئی دوسرا بہت بڑا پرندہ ہو وہ چیز مجھ سے قریب ہوتی گئی جب اس کی شکل صاف اور واضح طور پر نظر آنے لگی تو میں نے دیکھا کہ وہ کوئی آدمی ہے جو گھوڑے پر سوار چلا آ رہا ہے وہ برابر میرے نزدیک آتا گیا یہاں تک کہ میں نے انہیں پہچان دیا وہ وہی سوار زید الخیل تھے اور اونٹوں کی ت... وہ اونٹوں کو تلاش کرتے ہوئے یہاں تک آ پہنچے تھے اس وقت میں نے اونٹ کو باندھ دیا اور ترکش سے ایک تیر نکال کر کمان پر چڑھا لیا اور اونٹ کو اپنے پیچھے رکھا یہ دیکھ کر سوار کچھ دور فاصلے پر رک گئے اور مجھ سے کہا عقال الفحل اونٹ کی رسی کھول دو میں نے کہا کلا ہرگز نہیں میں اس کی رسی نہیں کھولوں گا لقد تركت ورائي نسوتاً جائعات روتی و اقسمت اللہ اور جیا ومعي مال او امود میں اپنے پیچھے حیرہ میں بھوک سے روتے ہوئے بچوں اور پاکی کی سختیاں جھیلتے ہوئے پریشان حال اہل و عیال کو چھوڑ کر آیا ہوں اور یہ قسم کھائی ہے کہ میں ان کے پاس مال لے کر لوٹوں گا ورنہ اسی کوشش میں مر جاؤں گا انہوں نے مجھے ڈانٹتے ہوئے گرج کر کہا ان میت کم العقال الفحل لا اب تم سمجھ دو کہ تم مر چکے ہو تمہارا برا ہو اونٹ کی رسی کھول دو میں نے بھی اسی انداز میں جواب دیا ہرگز نہیں کھولوں گا تب انہوں نے کچھ نرم ہوتے ہوئے کہا تم بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہو اور دھوکہ کھا رہے ہو مجھے جانتے نہیں ہو کہ میں کون ہوں پھر کہا اچھا اونٹ کی نکیل لٹکاؤ اور بتاؤ کون سی گرہ میں تیر ماروں نکیل میں تین گرہ تھی میں نے درمیان درمیانی گرہ کی طرف اشارہ کر دیا انہوں نے تیر چھوڑا اور وہ آ کر اس کے بیچو بیچ اٹک گیا جیسے اپنے ہاتھ سے اس میں پھنسایا ہو پھر انہوں نے باقی دونوں گروہ کو بھی اپنے تیروں کا نشانہ بنا لیا جب میں نے تیر اندازی کی یہ مہارت دیکھی تو میں ڈر گیا اور میں نے اپنے تیر کو ترکش میں واپس رکھ دیا اور گردن جھکا کر کھڑا ہو گیا کہ اب میں ان سے بچ نہیں سکتا وہ میرے قریب آئے اور میری تلوار اور تیروں بھری ترکش کمان کو اپنے قبضے میں کرتے ہوئے مجھے اپنے پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کیا جب میں چپ چاپ ان کے پیچھے سوار ہو گیا تو مجھ سے کہنے لگے کئی فت عض تمہارا کیا خیال ہے بھلا میں تمہارے ساتھ کیسا سلوک کروں گا میں نے جواب دیا اص وزن بہت برا انہوں نے دریافت کیا یہ کیوں میں نے احسان ندامت کے ساتھ کہا لما فعال تو بک وما انزل تو بک امن از فرق اللہ اس لیے کہ میں نے تمہارے ساتھ غلط طریقہ اپنایا اور تمہیں سخت پریشانی میں مبتلا کیا اور اب اللہ تعالی نے تمہیں میرے اوپر قابو دے دیا ہے انہوں نے کہا انی افعل تم سمجھتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کروں گا جبکہ تم میرے والد گرامی محلحل کے ساتھ کھانے پینے میں شریک اور رات ان کے دودھ پینے کے ساتھی رہ چکے ہو وہ آدمی کہتا ہے فرما سمیلو ازعد الخیل انت جب میں نے ان کے منہ سے محلحل کا نام سنا تو میں نے ان سے کہا کہ کیا تم محلحل کے بیٹے زید الخیل ہو انہوں نے جواب دیا ہاں میں زید الخیل ہوں میں نے کہا اکونا خیر و آسر تب تو میں ایک بہترین شخص کا قیدی ہوں امید ہے کہ تم میرے ساتھ اچھا اور شریفانہ برتاؤ کرو گے انہوں نے کہا لا بأس علیک تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی اور مجھے لے کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے انہوں نے منزل پر پہنچ کر مجھے اطمینان دلاتے ہوئے کہا خدا کی قسم اگر یہ اونٹ میرے ہوتے تو انہیں تمہارے حوالے کر دیتا لیکن یہ میری بہن کی امانت ہے اب تم چند روز میرے پاس ٹھہرو میں عن قریب ایک جگہ حملہ کرنے والا ہوں اس میں مجھے کافی مارے غنیمت ہاتھ آنے کی توقع ہے تین دن کے بعد ہی انہوں نے بنی نمیر پر حملہ کیا اس حملے میں تقریباً سو اونٹ ان کے ہاتھ آئے انہوں نے وہ سارے اونٹ مجھے دے دیے اور میری حفاظت کے لیے اپنے کچھ غلاموں کو میرے ساتھ کر دیا اور میں بخیر و آفت خیرہ شہر پہنچ گیا